بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے صحابی سے فرمایا، اے سلیمان، تمہیں معلوم نہیں کہ اصحاب کہف سب کے سب بوڑھے تھے، لیکن اللہ نے ان کے ایمان کی بنا پر انہیں نوجوان کہا۔ اے سلیمان، جو شخص اللہ پر ایمان لائے اور تقوی اختیار کرے وہ جوان ہوتا ہے۔